बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान में कुरान पढ़ते वक्त ये 3 गलती कभी मत करना। कुरान हकीम वो वाहिद किताब है जिसके एक हर्फ की तिलावत पर 10 नेकियां मिलती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं, जिसने किताब अल्लाह का एक हर्फ पढ़ा उसके लिए उसके एवज़ एक नेकी है और एक नेकी का सवाब 10 गुना होता है। मैं नहीं कहता अलम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ, लाम एक हर्फ और मीम एक हर्फ है। तलावत कुरान अफजल तरीन इबादात में से है। हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत की सबसे अफजल इबादत तलावत कुरान है। ये अज़ीम किताब जिसकी तिलावत की बेपनाह फजीलत है, रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीना में नाजिल हुई। इस लिहाज से कुरान हकीम और रमज़ानुल मुबारक का आपस में गहरा ताल्लुक़ है। रमज़ानुल मुबारक में कुरान मजीद की तिलावत करने वाला गोया इस ताल्लुक़ को मजबूत व मुस्तहकम करता है। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस मुबारका इस बात की दलील हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में कुरान हकीम की तिलावत फरमाते और जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम को सुनाते। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, हज़रत जिब्राईल अमीन रमज़ान की हर रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुरान का दौर करते। मज़ीद बरा रोज़े क़यामत तलावत कुरान का एहतमाम करने वालों और इसके मानी समझने वालों की शफ़ाअत ख़ुद कुरान हकीम फरमाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरो रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन रोज़ा और कुरान दोनों बंदे के लिए शफ़ाअत करेंगे। रोज़ा कहेगा, ए मेरे रब, मैंने इस शख्स को दिन के वक्त खाने पीने और दूसरी नफसानी ख्वाहिशात से रोके रखा, बस तू इस शख्स के मुतल्लिक मेरी शफ़ाअत कबूल फरमा। कुरान कहेगा, ए मेरे रब, मैंने इस शख्स को रात के वक्त जगाए रखा, बस इसके मुतल्लिक मेरी शफ़ाअत कबूल फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन दोनों की शफ़ाअत कबूल की जाएगी। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है। रमज़ान में कुरान मजीद पढ़ने का शौक़ हमारे अंदर बहुत ज़्यादा हो जाता है। जैसे ही रमज़ान का महीना आता है और हम लोग ये चाहते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक पढ़ें। रोज़े के बाद जो सबसे अहम इबादत है रमज़ान के महीने की, वो है कुरान मजीद की तिलावत। लेकिन कुरान मजीद की तिलावत करते हुए कुछ बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। कहीं ऐसा ना हो कि हम कुरान मजीद ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में वो गलतियां कर बैठें जिससे हमें सवाब तो बहुत दूर की बात है कि कुरान पढ़ना हमारे लिए वबाल बन जाए। जब हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक पढ़ते हैं तो इस ज़्यादा के चक्कर में हम कुरान मजीद को अच्छे अंदाज में नहीं पढ़ रहे होते। हम कुरान मजीद को जल्दी जल्दी पढ़ रहे होते हैं कि पढ़ते हुए कुरान मजीद के अल्फाज कट जाते हैं, तो फिर ये तरीका मुनासिब नहीं है। कुरान मजीद आप पढ़ें तो इस बात का बहुत ख्याल रखें कि कुरान मजीद के जो अल्फाज हैं वो बिल्कुल साफ़ निकल रहे हों, क्योंकि जल्दी में अगर ज़बर ज़ेर की भी गलती हो जाए तो वो आयत बिगड़ जाएगी और उसका तर्जमा बिल्कुल बदल जाता है। तो कुरान मजीद पढ़ने में इस बात का बड़ा ख्याल रखें। बाज़ लोग बड़े फ़ख्र से बताते हैं, मैं तो 10 मिनट में पारा पढ़ लेता हूँ। ऐसा हरगिज़ ना करें, क्योंकि अगर आपकी इन गलतियों की वजह से कुरान पाक का तर्जमा बदल जाए तो आप बहुत बड़े गुनाह के मुर्तकब होंगे और सज़ा भी कड़ी से कड़ी होगी। इसका बहुत ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान मजीद पढ़ने वाले की सफ़ात देखता है, उसकी मिक़दार हरगिज़ नहीं देखता है। हदीस में आता है कि जो शख्स कुरान मजीद को पढ़ रहा हो लेकिन ज़ुबान उसके साथ नहीं दे रही हो, लेकिन वो पढ़ने की कोशिश कर रहा है, अटक रहा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस अटकने वाले को दुगना अजर मिलता है। जैसे कि इरशाद है, और ए हबीब, कुरान को वकूफ़, आराब, तमाम कैफियत
مفہوم و معنی کے ساتھ خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کریں، ہم ان قریب آپ پر ایک بھاری فرمان نازل کریں گے۔ قرآن مجید کو صاف آواز میں پڑھنا چاہیے۔ اکثر لوگ قرآن تو پڑھتے ہیں لیکن ہونٹ نہیں ہلتے کہ قرآن مجید کو آپ دل ہی دل میں پڑھ رہے ہوں، لیکن وہ قرآن مجید کی تلاوت نہیں کہلائے گی۔ اسی لیے آپ اگر قرآن مجید پڑھ رہے ہوں، چاہے آہستہ پڑھو چاہے زور سے پڑھو، لفظوں کی ادائیگی آپ کی زبان سے ہونا ضروری ہے۔ جیسے کہ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور قرآن کو ہم نے جدا جدا کر کے اتارا تاکہ آپ اسے لوگوں پر ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں، اور ہم نے اسے رفتہ رفتہ حالات اور مسالے کے مطابق تدریجاً اتارا ہے۔ بظاہر قرآن پاک کھلا ہوا ہے اور آپ کے نہ تو ہونٹ چل رہے ہیں نہ زبان چل رہی ہے، تو دیکھنے میں ایسا لگے گا کہ لفظوں کی مکمل ادائیگی نہیں ہو رہی ہے۔ اکثر لوگ بالکل ہونٹ بند رکھتے ہیں، ان کے ہونٹ حرکت نہیں کر رہے، بس نظریں چل رہی ہیں کہ بس لائنوں پر نظریں چل رہی ہوتی ہیں۔ یہ قرآن مجید کو صرف دیکھنا ہے، یہ قرآن مجید کو پڑھنا نہیں ہے۔ یا اس میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں قرآن مجید دل میں پڑھا جا رہا ہے، لیکن قرآن مجید دیکھنے کا ثواب تو ملے گا، دل ہی دل میں قرآن مجید پڑھنے کا ثواب مل سکتا ہے، لیکن قرآن مجید پڑھنے کا جو اصل ثواب ہے وہ آپ کو نہیں ملے گا۔ اسی لیے اگر آپ آہستہ سے بھی قرآن پڑھ رہے ہیں تو زبان سے آپ کے لفظوں کی ادائیگی ہونا ضروری ہے۔ یہ غلطیاں ہیں جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے وقت ہم کرتے ہیں، جو ہمیں بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت جبرائیل علیہ السلام سال میں ایک دفعہ قرآن کریم کا دور کیا کرتے تھے، لیکن جس سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال مبارک ہوا اس سال 2 مرتبہ دور کیا۔ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر سال 10 روز اعتکاف فرمایا کرتے، لیکن جس سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا اس سال 20 روز اعتکاف فرمایا۔ اس حدیث کو امام بخاری، ابو داؤد اور نسائی نے روایت کیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا تشریف لائیں اور ان کا چلنا ہو بہو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چلنے جیسا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی لخت جگر کو خوش آمدید کہا اور اپنے دائیں یا بائیں جانب بٹھا لیا، پھر چپکے سے ان سے کوئی بات کہی تو وہ رونے لگیں۔ میں نے ان سے پوچھا آپ کیوں رو رہی ہیں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کوئی بات چپکے سے کہی تو وہ ہنس پڑیں۔ پس میں نے کہا کہ آج کی طرح میں نے خوشی کو غم کے اتنے نزدیک کبھی نہیں دیکھا۔ میں نے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے پوچھا آپ سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ انہوں نے جواب دیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راز کو ظاہر نہیں کر سکتی۔ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا تو میں نے ان سے اس بارے میں پھر پوچھا تو انہوں نے جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے یہ سرگوشی کی تھی کہ جبرائیل علیہ السلام ہر سال میرے ساتھ قرآن مجید کا ایک بار دور کیا کرتے تھے، لیکن اس سال 2 مرتبہ دور کیا ہے۔ میرا خیال یہی ہے کہ میرا وقت وصال آ پہنچا ہے اور بے شک میرے گھر والوں میں سے تم ہو جو سب سے پہلے مجھ سے ملو گی۔ اس بات نے مجھے رلا دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ تم تمام جنتی عورتوں کی سردار ہو یا تمام مسلمان عورتوں کی سردار ہو؟ تو اس بات پر میں ہنس پڑی۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حسد رشک تو بس 2 آدمیوں سے ہی کرنا جائز ہے۔ پہلا وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن پڑھنا اور سمجھنا سکھایا تو وہ رات اور دن کے اوقات میں یعنی صبح شام کثرت سے اس کی تلاوت کرتا ہے۔ اس کا پڑوسی اسے قرآن پڑھتے ہوئے سنتا ہے تو کہہ اٹھتا ہے کہ کاش مجھے بھی اس کی مثل قرآن عطا کیا جاتا تو میں بھی اسی طرح عمل کرتا جس طرح یہ کرتا ہے۔ اور دوسرا وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے مال بخشا ہے اور وہ اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں صرف کرتا ہے۔ دوسرا شخص اسے دیکھ کر کہتا ہے کہ کاش مجھے بھی اتنا مال مل جاتا جتنا اسے ملا ہے
تو میں بھی اسی طرح عمل کرتا جس طرح یہ کرتا ہے۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ اور قرآن بندے کے لیے قیامت کے دن شفاعت کریں گے۔ روزہ کہے گا، اے میرے رب، میں نے اسے کھانے پینے اور خواہش نفس سے روکے رکھا، لہٰذا اس کے لیے میری شفاعت قبول فرما۔ اور قرآن کہے گا، اے میرے رب، میں نے اسے رات کے وقت نیند سے روکے رکھا اور قیام اللیل میں مجھے پڑھتا یا سنتا رہا، لہٰذا اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دونوں کی شفاعت قبول کر لی جائے گی۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔